مسیح خداوند میں تمام قوم کی سلامتی چاہتے ہیں. گزشتہ روز منارٹیز الائنس پاکستان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہوا, جس میں ہم نے تمام سرگودا ایشوز اور باقی جڑہ والا کا اور جتنے بھی ہمارے ساتھ خصوصاً مسیحوں کے ساتھ پنجاب میں حساس مذہبی قوانین کے تحت جو واقعات ہوئے ہیں ان کا جائزہ لیا گیا, اور پھر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے ریکمینڈ کیا کہ ہم اس ایشو پر, خصوصی طور پہ سرگودا کے سانحہ پر, میں چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھوں اور انہیں سو موٹو ایکشن کے لیے گزارش کروں, جو ہم نے ان کو خط ڈرافٹ کر کے سو موٹو ایکشن کے لیے ہم نے انہیں کوریئر کر دیا ہے. اور ہم آج ان سے اپیل کرتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ آپ نے دھرنا کیس کی ججمنٹ لکھی, آپ نے ان تنظیموں کا خصوصی طور پہ ذکر کیا جنہوں نے سیولین لائف اسلام آباد میں اجیرن کر دی تھی, جنہوں نے روڈز بلاک کی اور لوگوں سے ان کے بنیادی حقوق چھین لیے تھے, اور یہی وہ تنظیمیں نفرت کا کاروبار کرتی ہیں, قتل و غارت میں ملوث ہے. جو وہ تنظیم نہ صرف سانحہ جڑہ والا میں ملوث تھی بلکہ سرگودا میں بھی اسی کے کرندے جو تھے وہ جلاؤ گراؤ میں اور پتھراؤ میں ملوث تھے. تو ہم چیف جسٹس آف پاکستان سے کہتے ہیں کہ آپ جوڈیشل کمیشن کا اعلان کریں, سو موٹو ایکشن لیں تاکہ اس کی شفاف انکوائری ہو, کیونکہ پولیس تمام سانحات میں اپنا آئینی کردار ادا کرنے میں ہمیشہ ناکام ہوتی ہے. ڈیفیکٹیو انویسٹیگیشن کی جاتی ہے, جو ایویڈنس ہے اس کو ضائع کر دیا جاتا ہے, جس طرح سرگودا میں بھی ہوا کہ فوری طور پہ جو گھر جلائے گئے تھے وہاں پہ جو ضلع کی انتظامیہ ہے اور پولیس, انہوں نے مل کے وہاں پہ سفیدی کر دی اور وہاں پہ شواہد کو مٹا دیا, تو اس سے انٹینشن ظاہر ہوتی ہے. تو منارٹیز الائنس پاکستان تمام حب وطن پاکستان کی اقلیتوں سمیت, تمام انسانی حقوق کی تنظیموں سمیت, اور بہت سارے ہمارے جو خیر خواہ ہیں ان کی سب کی یہ آواز ہے کہ تمام حساس مذہبی قوانین کے تحت ہونے والے واقعات کی شفاف انکوائری کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جانا بہت ضروری ہے, تاکہ سچ سامنے آ سکے. کیونکہ یہاں پہ جب سچ سامنے نہیں آتا, جب ہمارے لوگوں کے خلاف ہی ایف آئی آر کا اندراج ہو جاتا ہے صرف پریشر پہ, تو پھر اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جیسے پاکستان کی اقلیتیں, پاکستان کے مسیح اپنے مسلم بھائیوں کو جان بوجھ کر تنگ کرتے ہیں اور ان کے عقائد اور ایمان پر حملہ کرتے ہیں, جو کہ سراسر غلط ہے. جبکہ ہمارا ماننا ہے کہ اس کے پیچھے سازش ہے, یہ صرف ذاتی دشمنی کے لیے, اپنی انا کی تسکیل کے لیے اور مفادات کے تحت ان حساس مذہبی قوانین کا استعمال ہوتا ہے. تو یہ تب ہی ممکن ہے کہ ہم اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر پائیں گے, جب اعلیٰ پیمانے پہ کوئی کمیشن تشکیل پائے گا, وہ ایویڈنس اکٹھی کرے گا اور پھر سچ لوگوں کے سامنے آ سکے گا. تو میری ایک دفعہ پھر چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے خط کو وصول ہوتے ہی آپ سو موٹو ایکشن لیں, اور میری آج چیف آف آرمی اسٹاف سے بھی گزارش ہے کہ آپ اقلیتوں کے تحفظ کے لیے جو نیشنل ایکشن پلان تشکیل لیا گیا تھا اس پہ عمل درآمد کو یقینی بنائیں.